خرچہ بھی میرا ہوگا، سب کچھ میرا ہوگا، لیکن جس نے مدینہ دیکھا وہ کیا کہے گا؟ توجہ کرنا، وہ کیا کہے گا؟ بڑا پیارا شعر ہے، توجہ کرنا، وہ کیا کہے گا؟ دنیا کی سب رنگینیاں، شیر پہ نہ بولے اللہ کر کے نہ ہی بولے وہ کیوں؟ بہت بڑی بات کہنے لگا ہوں، جنتی جنت میں چلے جائیں گے، بار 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 کچھ نہ کچھ ہونے کے بعد وہ بھی چلے جائیں گے، وہ جنتی جو پہلے گئے ہیں وہ پوچھیں گے کہ یار آپ کیسے آ گئے، آپ کیسے آ گئے ہو، تو وہ کیا کہیں گے؟ اس وقت جنت میں جو بعد میں جائیں گے وہ کہیں گے ہم کیسے جنت میں آئے، میں وہ منظر پیش کرنے لگا ہوں، توجہ کرنا، وہ کہیں گے جہنم کے جو حقدار تھے، جہنم کے جو حقدار تھے، جنت کے وہ وارث بنے، رسالت بھی ہوگی،
شان صحابہ اور اہل بیت نے ایک ایک شیر سرچ کی. توجہ کرنا, کام کیا ملا.